मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम जोशुआ साइमन है और मैं PJEFC उर्दू सर्विस में खुदा की खिदमत सर अंजाम देता हूँ। अजीज़ों, सब्बत के दिन में इस ऑनलाइन सर्विस में आप सबों को खुशामदीद। और इस इबादत के शुरू में मैं आप सबों से ये कहना चाहता हूँ कि इन ऑनलाइन इबादत का मकसद ये नहीं है कि हम लोग खाली ये इबादतें सुने, बल्कि इसमें शामिल भी हों। तो इसलिए आप सबसे दरख्वास्त है कि जब दुआ की जाती है तो उसमें भी शामिल हों, आप भी साथ दुआ करें, और हम्द सताइश के हिस्से में आप भी साथ मिलकर गीत गाएं। और रसूलों का अकीदा जब पढ़ा जाता है तो आप भी पीछे रिसाइट करें। इस तरह से बेशक हम इकट्ठे नहीं हो सकते, लेकिन इन इबादत के ज़रिए से हम लोग मिलकर अपनी अपनी जगह पर खुदा की इस इबादत में शरीक हो सकते हैं। तो आए हम सबसे पहले अपने इबादत के आगाज़ में अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से दुआ करें। मसीह यीशु में हमारे ज़िंदा और जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि तूने हमें ये मौका बख्शा कि तेरी पाक हुजूरी में एक बार फिर खुदावंद फराहम हो सकें और तेरा शुक्र अदा कर सकें, तेरी सारी नेमतों बरकतों के लिए, तेरी सारी मुहाफ़ज़त के लिए। और खुदावंद तेरा शुक्र कर सकें कि तेरे उस बड़े वादे के लिए जो तूने किया कि खुदावंद जहाँ 2 या 3 मेरे नाम में इकट्ठे होंगे वहाँ मैं मौजूद हूँगा। तो खुदावंद हम दुआ करते हैं कि तेरा पाक रूह हमारे साथ हो, हमारी मदद और रहनुमाई करे। और खुदावंद इस सारी इबादत में शुरू से लेकर आखिर तक खुदावंद तेरा पाक रूह हमारी मदद और रहनुमाई करता रहे। खुदावंद इबादत के हर एक हिस्से में, खुदावंद गीत गाने में, कलाम पढ़ने में और दुआओं में खुदावंद तू हमारी मदद और रहनुमाई कर। खुदावंद मैं तेरे खादिम के लिए जिसने आज तेरा ज़िंदगी बख्श कलाम सुनाना है, अभी से तेरे पाक और ज़ख्मी हाथों में सौंपता हूँ और तुझसे मिन्नत करता हूँ कि खुदावंद तेरा पाक रूह खुदावंद तेरे खादिम के ज़रिए से और इस सारी इबादत के ज़रिए से बहुत से लोगों तक तेरी आवाज़ पहुँचा सके। ये सब कुछ हम तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। अजीज़ों, आए इबादत के शुरू में हम ज़बूर 119 की तलावत सुनेंगे और उसकी पहली आयत से लेकर 16वीं आयत तक खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है। मुबारक हैं वो जो कामिल रफ्तार हैं, जो खुदावंद की शरीयत पर अमल करते हैं। मुबारक हैं वो जो उसकी शहादतों को मानते हैं और पूरे दिल से उसके तालिब हैं। उनसे नाराज़गी नहीं होती, वो उसकी राहों पर चलते हैं। तो तूने अपने कवानीन दिए हैं ताकि हम दिल लगाकर उनको मानें। काश के तेरे आइन मानने के लिए मेरी रवशें दुरुस्त हो जाएं। जब मैं तेरे सब अहकाम का लिहाज रखूँगा तो शर्मिंदा ना होऊंगा। जब मैं तेरी सदाकत के अहकाम सीख लूँगा तो सच्चे दिल से तेरा शुक्र अदा करूँगा। मैं तेरे आइन मानूँगा, मुझे बिल्कुल तर्क ना कर दे। जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। मैं पूरे दिल से तेरा तालिब हुआ हूँ, मुझे अपने फरमान से भटकने ना दे। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। आए खुदावंद तू मुबारक है, मुझे अपने आइन सिखा। मैंने अपने लबों से तेरे फरमूदा अहकाम को बयान किया। मुझे तेरी शहादतों की राह से ऐसी शादमानी हुई जैसी हर तरह की दौलत से होती है। मैं तेरे कवानीन पर गौर करूँगा और तेरी राहों का लिहाज रखूँगा। मैं तेरे आइन में मसरूर रहूँगा, मैं तेरे कलाम को ना भूलूँगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आए अब हम सब मिलकर क्वायर के साथ खुदावंद की सताइश में शरीक हों। चढ़िया रुठ डाटा है
ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کی گئی ستائش کے لیے، اور اب وقت ہے کہ ہم سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار خداوند کی حضوری میں کریں۔ میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر، جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر، جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، پینتوس پلاطوس کی حکومت میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، اور خدا قادر مطلق باپ کی دینی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیہ کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ تشریف رکھیے۔ آئیے ہم اپنی رہنمائی کے لیے کلام مقدس میں سے مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 11ویں آیت تک تلاوت کریں گے۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 11ویں آیت تک۔ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جانتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم وہاں کی راہ جانتے ہو۔ توما نے اس سے کہا، اے خداوند، ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، پھر راہ کس طرح جانے؟ یسوع نے اس سے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اگر تم نے مجھے جانا ہوتا تو میرے باپ کو بھی جانتے، اب اسے جانتے ہو اور دیکھ لیا ہے۔ فلپس نے اس سے کہا، اے خداوند، باپ کو ہمیں دکھا، یہی ہمیں کافی ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے فلپس، میں اتنی مدت سے تمہارے ساتھ ہوں، کیا تو مجھے نہیں جانتا؟ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ تو کیوں کر کہتا ہے کہ باپ کو ہمیں دکھا؟ کیا تو یقین نہیں کرتا کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے؟ یہ باتیں جو میں تم سے کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا، لیکن باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے۔ میرا یقین کرو کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں، نہیں تو میرے کاموں ہی کے سبب سے میرا یقین کرو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو۔ آمین۔ عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے اس کے حضور اپنی التجائیں اور مناجاتیں گزاریں۔ اس وقت میں ہم لوگ خاص طور پر 3 چیزوں کے لیے دعا کریں گے، دنیا کے لیے اور اس کے سارے حالات کے لیے خداوند سے دعا کریں گے، اور خاص طور پر کووڈ-19 کا جو وائرس ہے بے قابو ہوا جن ممالک میں خاص طور پر پاکستان اور انڈیا میں، اس کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند شفا والا ہاتھ اپنے لوگوں پر رکھے، اور اس کے ساتھ ساتھ فرنٹ لائنرز کے لیے جو بڑی محنت سے کام کر رہے ہیں، خداوند ان کو بھی حکمت اور دانائی عطا فرمائے، اور حکومتی اداروں کے لیے دعا کریں گے، اور اس کے علاوہ تمام چرچز کے لیے جو بڑی اس ساری مشکل میں سرگرمی سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، ان کے لیے خداوند کا شکر ادا کریں گے، اور دعا کریں گے کہ خداوند ان کو اور بھی اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مسیح خداوند کے بارے میں جان سکیں اور اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر سکیں۔ اور آخر میں ہم لوگ خداوند کے خادم کے لیے دعا کریں گے، تاکہ جو کلام خدا نے شیئر کرنا ہے وہ خدا اپنے بندہ کے وسیلہ سے کر سکے۔
تو آئیں ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند سے دعا کریں۔ مسیح یسوع میں ہمارے زندہ اور جلالی آسمانی باپ، ہم دل سے تیرا شکر ادا کرتے ہیں کیونکہ تو بھلا خدا ہے، تیری شفقت ابدی اور تیرا پیار نرالا ہے۔ خداوند تو اپنے لوگوں پر ہمیشہ اپنے کرم کا ہاتھ رکھتا ہے، اور خداوند تو اپنے بچوں سے بے حد محبت کرتا ہے۔ خداوند اس وقت میں ہم ایک جماعت کی صورت میں ایک دل اور ایک جان ہو کر خداوند تیری حضوری میں آئے ہیں، اور خداوند تجھ سے منت کرتے ہیں کہ خداوند اس دنیا میں خداوند تمام لوگوں کو خداوند تو اپنی حفاظت اور پناہ میں رکھ۔ خداوند یہ دنیا جو تجھ سے بہت دور ہے اور خداوند تجھے نہیں جانتی، خداوند میں منت کرتا ہوں کہ ان مشکل وقتوں میں خداوند وہ تجھے جان سکیں اور پہچان سکیں۔ خداوند اس دنیا کے تمام سیاسی حالات کے لیے بھی خداوند دعا کرتے ہیں کہ خداوند وہ اپنے تمام حکومتی اداروں کو اور اعلیٰ عہدیداروں کو حکمت اور دانائی عطا فرما، تاکہ خداوند وہ تمام فیصلے تیری مرضی میں کر سکیں، تاکہ خداوند تیرا نام اس دنیا میں عزت اور جلال پاتا رہے۔ خداوند تمام لڑائی جھگڑوں کو اور خداوند تمام اکنامک کرائسس کو خداوند تو اپنے یسوع نام میں دور کر، اور خداوند اپنے نام کی خاطر خداوند اپنے لوگوں کو جو تو نے اس دنیا میں رکھے ہیں اپنی گواہی کے لیے، خداوند تو ان کو استعمال کر، اپنے لوگوں کو محفوظ اور سلامت رکھ خداوند، وائرس سے اور خداوند تمام وباؤں سے خداوند تو محفوظ اور سلامت رکھ۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ خداوند ہمارے گناہوں کو خداوند معاف فرما، اور خداوند ایسا فضل کر کے خداوند ہم صحیح طور پر خداوند تیرے ساتھ چل سکیں، اور خداوند وہ تمام لوگ جو تجھ سے دور ہیں خداوند تیری نزدیکی میں آ سکیں، اور خداوند تیری قربت میں خداوند اپنا وقت گزار سکیں۔ خداوند خاص طور پر ہم پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند اس ملک میں خداوند تو سلامتی اور امن کو قائم کر، خداوند تمام وباؤں کو خداوند دور کر دے، خداوند خواہ وہ وائرس کی ہیں یا جو بھی ہیں خداوند تو انہیں اپنے یسوع نام میں دور کر، اور خداوند حکومتی اداروں کو حکمت اور دانائی عطا فرما، تاکہ خداوند وہ تمام فیصلے حکمت اچھے طریقے سے کر سکیں اور تیری مرضی کے مطابق کر سکیں۔ خداوند اسی طرح تمام چرچز کے لیے جو خداوند اس ملک میں خداوند تو نے رکھے ہیں، خداوند اپنے لوگوں کو حکمت اور دانائی عطا فرما، تاکہ اس مشکل وقت میں خداوند وہ اپنا کردار اچھے طریقے سے ادا کر سکیں۔ خداوند میں اسی طرح انڈیا کے لیے بھی، اپنے پڑوسی ملک انڈیا کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خداوند تو اپنے لوگوں کو وہاں پر محفوظ اور سلامت رکھ، تمام مشکلوں سے پریشانیوں سے خداوند بچا لے، اور تمام خطرات سے خداوند اپنے اس ملک کو اور اس میں بسنے والے تمام لوگوں کو خداوند تو محفوظ اور سلامت رکھ، ہر خطرے سے پریشانی سے خداوند بچا۔ حکومت کو بھی خداوند اپنی حکمت اور دانائی عطا فرما، تاکہ خداوند وہ تیری مرضی کے مطابق چلنے کی اہلیت رکھ سکیں۔ خداوند پیارے باپ، میں تجھ سے منت کرتا ہوں خداوند ملیشیا کے لیے، خاص طور پر خداوند ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند یہ ملک واپس اپنی روٹین میں آنے کے قابل ہو چکا ہے، اور خداوند کیسز خداوند یہاں پہ بالکل ریڈیوس ہوئے ہیں۔ خداوند ہم تمام حکومتی اقداموں کے لیے اور خداوند تمام ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور خداوند تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ خداوند جو باقی ماندہ کمی رہ گئی ہے خداوند اس کو بھی تو اپنے الہی ہاتھ سے پورا کر، اور خداوند تمام وائرس کو خداوند بالکل خداوند ختم کر دے۔ اور خداوند میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں خداوند خاص طور پر خداوند ان تمام ممالک میں جن میں یہ وبا بالکل ختم ہوئی ہے، خداوند ان تمام ممالک کو خداوند اپنے میں بھی بڑھنے کا فضل عطا فرما۔ خداوند اسی طرح میں تمام ایمانداروں کے لیے، تمام اس دنیا میں موجود تمام چرچز کے لیے اور ان کے رہنماؤں کے لیے خداوند تجھ سے منت کرتا ہوں کہ خداوند اپنی حکمت اور دانائی عطا فرما، اور اپنے پاک روح کا مسا عطا فرما، تاکہ خداوند وہ پوری جاں فشانی سے خداوند تیرے لوگوں کی خدمت کر سکیں، اور خداوند جو کہ وہ کر رہے ہیں خداوند اس میں تیری برکت ہو، اور خداوند ان کو اور بھی اپنے جلال کے لیے استعمال کر، تاکہ خداوند تیرا نام
तमाम दुनिया में जाना जाए और खुदावन सब लोग तेरे पास आ सकें खुदावन। और खुदावन मैं इसी तरह अपने तमाम फ्रंट लाइनर्स के लिए दुआ करता हूँ, खुदावन नर्सेस के लिए, डॉक्टर्स के लिए, पैरामेडिकल स्टाफ के लिए, खुदावन क्लीनर्स के लिए जो खुदावन दिन रात MCO हो या ना हो, लॉकडाउन या ना हो, खुदावन वो अपनी जिम्मेदारियाँ सरअंजाम दे रहे हैं। खुदावन तू अपने तमाम लोगों को खुदावन तू अपनी हिफाजत और पनाह में रख। पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट अदारों के लिए खुदावन तेरा शुक्र करते हैं खुदावन, और तुझसे मिन्नत करते हैं कि खुदावन उनकी जानों की भी हिफाजत खुदावन तेरी तरफ से हो। खुदावन हर रुकावट को खुदावन अपने नाम में दूर कर दे, और खुदावन उनको वो तमाम रिसोर्सेज अता फरमा खुदावन जो जिनकी उनको ज़रूरत है खुदावन, ताकि वो इस सारे मुश्किल में खुदावन सही तौर पर फंक्शन कर सकें। खुदावन तमाम लोगों के लिए जो घरों पे बैठे हैं खुदावन तेरा सब्र और तेरा इत्मीनान मांगते हैं। सारे खौफ और हरास की तमाम फिजा को खुदावन दूर कर दे और बड़ा अमन और चैन खुदावन अता फरमा। बख्श दे कि खुदावन तेरे लोग इस मुश्किल वक्त में अपनी निगाहें तेरी तरफ कर सकें और अपने हाथ तेरी तरफ फैला सकें और जान सकें कि तू ही हमारा वाहिद बचाने का ज़रिया है और हमारा आसमानी बाप है। खुदावन मैं इस वक्त में ख़ास तुझसे दुआ करता हूँ इबादत के सारे हिस्से में खुदावन तेरी हुजूरी का बादल खुदावन हम सबों पर खुदावन कायम रहे और तेरी हुजूरी हमारे घरों में खुदावन बनी रहे। खुदावन अपने खादिम पास्टर साइमन को खुदावन तू अपने ज़ख्मी हाथों में ले ले, ताकि खुदावन जो तेरा बंदा कलाम करे वो अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि तेरे पाक रूह की हिदायत से हो खुदावन। और बख्श दे कि जो लोग तेरे कलाम को सुने खुदावन उनके दिल में वो गहरा असर पकड़ सकें और खुदावन 100 गुना फल लाए, ताकि खुदावन वो तमाम लोग जो खुदावन तेरा कलाम सुन रहे हैं खुदावन तुझ में मजबूत और कायम रहें। खुदावन हमारी इल्तिजा को सुन और कबूल फरमा, क्योंकि ये सब कुछ हम तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। मसीह यीशु में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। PJEFC की तरफ से उर्दू सर्विस का ये सिलसिला आप सबके लिए है और आज इस उर्दू सर्विस में खुदा का कलाम लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के लिए जो हवाला तिलावत किया गया वो मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील का 14वां बाब है और उसकी 6ठी आयत ख़ास तौर पर आज हम इस पर थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। मसीह खुदावंद ने कहा, राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। मसीह खुदाबंद के ये अल्फाज निहायत बेशकीमत अल्फाज हैं और इन अल्फाज के ज़रिए से मसीह खुदाबंद हमें अपनी इलाही ज़ात से मुतारिफ़ करवाते हैं कि वो एक इलाही ज़ात है। और यहाँ पर उन्होंने 3 बातें कही, रास्ता मैं हूँ और हक मैं हूँ और ज़िंदगी मैं हूँ। और दिलचस्प बात यहाँ पर यह है कि मसीह खुदाबंद ने ये नहीं कहा कि वो रास्ता बताने वाला है, बल्कि मसीह खुदाबंद ये कहते हैं कि वो खुद रास्ता है। और ये एक ऐसी सच्चाई है जो हम सबको
سمجھنا بہت ضروری ہے اس حوالے سے کہ مسیح خداوند راستہ بتانے والے نہیں ہیں. راستہ بتانے والے بہت سے خدا کے بندے مسیح خداوند سے پہلے اس دنیا میں آ چکے. موسوی شریعت اور اس کے بعد نبیوں کا ایک سلسلہ، اور سب کے سب راستہ بتانے والے تھے. انہوں نے بتایا کہ آسمانی باپ سے تعلق قائم کرنے کا کیا راستہ ہے اور مسیح خداوند تک پہنچنے، آسمانی باپ تک پہنچنے کا کیا راستہ ہے. راستوں پر ہمیشہ ڈائریکشنز لکھی ہوتی ہیں. یہ بالکل ان کی مانند ہیں جو بتا رہی ہوتی ہیں ڈائریکشنز کہ یہ راستہ کس طرف جاتا ہے. لیکن وہ ڈائریکشنز جو راستوں پر لگی ہوتی ہیں وہ کسی کو منزل تک نہیں پہنچاتی. وہ صرف ڈائریکٹ کرتی ہیں کہ یہ راستہ ہے، اس طرف جائیں، یہ راستہ آپ کو کس منزل تک لے جائے گا. لیکن مسیح خداوند نے کہا کہ وہ ایک راستہ ہے جو خود پہنچاتا ہے. اس نے اس لیے اپنے آپ کو بتانے والوں سے الگ کیا کہ وہ راستہ بتانے والا نہیں ہے، بلکہ وہ راستہ ہے جو لے جاتا ہے منزل تک. اس لیے جو بتانے والوں کا مقصد تھا، جو راستہ بتانے والوں کے ذریعے سے خدا کا مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ راست بازی کا جو الہی معیار ہے وہ موسوی شریعت کے ذریعے سے اور نبیوں کے ذریعے سے سب انسانوں تک پہنچے اور سب کو پتہ چلے کہ خدا کے نزدیک راست بازی کا کیا معیار ہے. اور پھر دوسرا بڑا مقصد جو موسوی شریعت اور نبیوں کے ذریعے سے خدا کا تھا کہ انسانوں کو یہ بتایا جائے کہ انسان اپنی کوشش سے راست بازی کے معیار کو پورا نہیں کر سکتے. اور خدا نے یہ خود سب کچھ کر کے نہیں دکھایا، بلکہ انسان کے آگے یہ رکھ دیا کہ وہ صحیح راستے کو جانے. اور جیسے کہ انسان کی فطرت ہے، وہ ہمیشہ خود کوشش کرتا ہے ہر کام کو کرنے کے لیے، اور انسان اپنی کوشش کر کے دیکھے کہ وہ راست بازی کے معیار کو پورا کر سکتا ہے یا نہیں. اور پھر خود ہی اسے احساس ہو جائے گا کہ وہ راست بازی کے معیار کو پورا نہیں کر سکتا، وہ راست بازی کے معیار پر پورا نہیں اتر سکتا. اور جب کوئی انسان اس سمجھ تک پہنچ جاتا ہے تو اس وقت وہ نہایت کارآمد شخص ہوتا ہے. اور انجیل مقدس میں مسیح خداوند نے ایسے شخص کو مبارک کہا ہے. مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں. یہ بات انجیل مقدس میں لکھی ہوئی ہے مبارک وادیوں کے اندر، یعنی جن کو اپنی روحانی غربت کا احساس ہو گیا ہے وہ یقیناً مبارک لوگ ہیں. وہی لوگ ہیں جو مسیح کو پہچان سکتے ہیں، وہی لوگ ہیں جو اس حقیقت کو جان سکتے ہیں کہ ان کو خدا کی ضرورت ہے، خدا کے بغیر وہ کچھ نہیں کر سکتے. مقدس پالوس رسول، اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھیں
गलतियों के नाम मुकद्दस पालूस रसूल का ख़त, उसका 3 बाब और उसकी 24वीं आयत में मैं चाहूँगा कि मैं इस हिस्से को पढ़ूँ जो 21वीं आयत से शुरू होता है। यहाँ कलाम मुकद्दस में लिखा है, बस क्या शरीयत खुदा के वादों के खिलाफ है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि अगर कोई ऐसी शरीयत दी जाती जो ज़िंदगी बख्श सकती तो अलबत्ता रास्तबाजी शरीयत के सबब से होती, मगर किताब मुकद्दस ने सबको गुनाह का मातहत कर दिया ताकि वो वादा जो यीशु मसीह पर ईमान लाने पर मौकूफ़ है, ईमानदारों के हक में पूरा किया जाए। ईमान के आने से बेशतर शरीयत की मातहती में हमारी निगहबानी होती थी, और उस ईमान के आने तक जो ज़ाहिर होने वाला था हम उसी के पाबंद रहे। बस शरीयत मसीह तक पहुंचाने को हमारा उस्ताद बनी ताकि हम ईमान के सबब से रास्तबाज ठहरे। शरीयत जो बात हमें उस्ताद बनकर समझाती है, मुकद्दस पालूस रसूल का मकसद यहाँ पर यह है कि शरीयत जो बात उस्ताद बनकर समझाती है वो ये है कि इंसान शरीयत के एमाल से रास्तबाज नहीं ठहरता। और दूसरी अहम बात ये सिखाती है कि इंसान खुदा के बगैर अधूरा है। लेकिन अंजील जो खुशखबरी सुनाती है वो हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। यूहन्ना की अंजील, उसका 3 बाब और 16वीं आयत हम सबको ज़ुबानी याद होती है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो ये खुशखबरी खुदा की तरफ से इसलिए दी गई, और ये इस खबर को अंजील इसलिए कहा गया, यानी खुशखबरी कहा गया, क्योंकि वो काम जो इंसान नहीं कर सकता था वो खुदा की तरफ से कर दिया गया। इसलिए अजीजों, अगर हम एमाल की किताब को देखें, उसका 4 बाब और उसकी 12वीं आयत, तो वहां पर हमें मिलता है कि रसूल इस बात का, इस ईमान का इजहार इस तरह से करते हैं। एमाल 4 बाब और उसकी 12वीं आयत, और किसी दूसरे के वसीला से नजात नहीं, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम नजात पा सकें। ये एक हकीकत है जो हमें जाननी है कि मसीह खुदाबंद के इस दुनिया में आने का जो मकसद है वो इंसान और खुदा के दरमियान जुदाई की दीवार को मिटाना है। इसीलिए जब मसीह खुदाबंद सलीब पर कुर्बान हुए तो हैकल का पर्दा फट गया, जो इस बात का वाज़े निशान था कि जो कुर्बानी दी गई है उसका मकसद पूरा हो गया, और जुदाई की वो दीवार जो पाक तरीन मुकाम और पाक मुकाम के दरमियान थी वो हमेशा के लिए मसीह खुदावंद के लहू के वसीले से हटा दी गई। और दूसरी बात
جو مسیح خداوند نے اپنی ذات کے بارے میں کہی وہ ہے کہ حق میں ہوں۔ حق جو ہے یہ خدا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اردو زبان میں، اور حقانی اس کو کہتے ہیں جو حق سے محبت کرنے والا ہے۔ اور مسیح خداوند نے کہا کہ وہ حق ہے، اور یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ حق کے بارے میں بتانے والا ہے، بلکہ اس نے کہا کہ حق میں ہوں، سچ میں ہوں۔ یعنی جو سچ تک پہنچ جاتا ہے اس کی ساری تشنگی مٹ جاتی ہے، اس کو اس کے سارے سوالوں کا جواب مل جاتا ہے۔ اور اس موقع پر میں ذکر کرنا چاہوں گا سادھو سندر سنگھ کا۔ سادھو سندر سنگھ ایک ایسا شخص تھا جو کہ انجیل کا مخالف تھا، اس نے بہت سختی سے مخالفت کی، لیکن مسیح خداوند اس پر ظاہر ہوئے، اور جب وہ حق سے ملا تو اس کے سارے سوالوں کا جواب مل گیا، اور پھر وہ انجیل اٹھا کر ساری دنیا میں منادی کرتا پھرا۔ اور وہ جو پیدائشی مسیحی تھے وہ ان کے سوالوں کا جواب دیتا رہا، لیکن اس کے اپنے سوال سب ختم ہو چکے تھے کیونکہ وہ حق سے مل چکا تھا۔ مقدس پالوس رسول کی بھی یہی مثال ہے، وہ بھی انجیل کا مخالف تھا، لیکن بعد میں ہم دیکھتے ہیں جب اس کی حق سے ملاقات ہوئی، یسوع سے ملاقات ہوئی، تو اس ملاقات کے بعد پالوس رسول حق کے بارے میں کوئی اور سوال نہیں رکھتا تھا، اس کے سارے سوال ختم ہو گئے، اس کی جستجو حق کے بارے میں مٹ گئی اور وہ حق کے بارے میں بتانے والا بن گیا۔ اور پھر تیسری بات جو مسیح خداوند نے کہی، زندگی میں ہوں، اور زندگی کے بارے میں بھی وہی بات ہے کہ مسیح نے یہ نہیں کہا کہ میں زندگی کا بتانے والا ہوں، بلکہ زندگی میں ہوں۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے، آج تک کبھی کسی نے نہیں کہا کہ وہ حق ہے اور وہ زندگی ہے، یہ صرف اور صرف مسیح کو جچتا ہے، اور مسیح ہی نے یہ کہا کہ وہ زندگی ہے، وہ زندگی دینے والا نہیں ہے، وہ خود زندگی ہے۔ اسی لیے ایک موقع پر انجیل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں، یوحنا کی انجیل کے اندر ہی مارتھا سے جب لازر کو زندہ کیا گیا تو یوحنا کی انجیل کا 11واں باب اور اس کی 25ویں آیت دیکھیں، وہاں پر مسیح خداوند نے مارتھا سے کیا کہا؟ قیامت اور زندگی تو میں ہوں۔ اور اس کے علاوہ یوحنا کی انجیل کے 17ویں باب میں اس کی 3 آیت میں مسیح خداوند کی دعا لکھی ہے، اور یہاں پر مسیح خداوند دعا میں یہ کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ تو مسیح خداوند کو جاننا زندگی ہے، مسیح خداوند سے ملنا زندگی ہے۔ یعنی مسیح خداوند کے پاس آنے کا مطلب ہے کہ آپ کو سب کچھ مل گیا۔ اب آخر میں ایک بات آپ سب سے کہنا چاہوں گا کہ ہم سب اکثر دوسروں کو دیکھتے رہتے ہیں کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، اور دوسرے
انہیں کیا نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہم اکثر اپنے آپ کو نہیں دیکھتے۔ اور یہ وقت جس میں سے ہم گزر رہے ہیں، لاک ڈاؤن کا یہ وقت بھی حقیقت میں ہمیں یہی کہہ رہا ہے کہ ہم سب اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ مسیح خداوند تو راہ ہے، وہ حق بھی ہے اور وہ زندگی بھی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم کس راہ پر ہیں۔ ہم کیا اسی راہ پر ہیں جو مسیح ہے؟ کیا ہم ابھی تک حق کی تلاش کر رہے ہیں یا ہم حق سے مل چکے ہیں؟ اور کیا ابھی تک زندگی کے بارے میں بہت سے سوال لے کر ہم بیٹھے ہیں اور ابھی ہمیں بہت کچھ تلاش کرنا ہے؟ عزیزو، یہ وقت غور کرنے کا ہے۔ مسیح خداوند کی سچائی پورے طور پر انجیل مقدس کے ذریعے سے عیاں ہے، لیکن یہ وقت ہے کہ ہم اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ ہم کدھر کھڑے ہیں، اور ہم ان باتوں کو توجہ دیں جو اس وقت جن کی سخت ضرورت ہے، کیونکہ خدا سے ملاقات، حق سے ملاقات ہمارے سارے سوالوں کا جواب دے دے گا۔ ہمیں سوالوں کا جواب نہیں ڈھونڈنا، ہمیں حق سے ملنے کے لیے کوشش کرنی ہے، باقی سارا کام حق خود ادا کرے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔ ہونا
अजीज़ों, हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं उसके ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए। बेशक खुदावंद यीशु मसीह ही राह और हक और ज़िंदगी हैं, और आज की सारी इबादत के लिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं। आए हम अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से दुआ करें। प्यारे आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद तेरे ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए, जो खुदावंद तूने अपने खादम पास्टर साइमन के वसीला से तमाम लोगों तक पहुंचाया है। और खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ कि खुदावंद तेरा कलाम तेरे लोगों की ज़िंदगियों में जड़ पकड़े और 100 गुना फल लाने का बायस ठहरे। खुदावंद बख्श दे कि खुदावंद ये तमाम लोग जिन्होंने तेरा पाक कलाम सुना है, खुदावंद दूसरों तक भी तेरे कलाम को पहुंचाने का बायस ठहरे। खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ कि खुदावंद आने वाले वीक में खुदावंद तेरा हाथ तेरे तमाम लोगों पर बड़ा रहे, और खुदावंद तमाम खतरात से, मुश्किलात से खुदावंद तू अपने लोगों को बचाकर महफूज और सलामत रख। खुदावंद, आज की सारी इबादत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि तेरी हुजूरी इसी तरह हमारी ज़िंदगियों में कायम और दायम रहे, क्योंकि ये सब कुछ हम तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। अजीज़ों, आए हम सब मिलकर खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत तुम सबों के साथ, कुल ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन।